बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफियत आप लोग रहें। बड़ी अहम खबरें हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस वक्त हमारे सामने आई हैं, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो इक़दामात हमारे सामने आ रहे हैं, ये वो आवाम की या हर शहरी की ख्वाहिश थी कि कानून के मुताबिक अमल दरामद होना चाहिए। जो आज एक बड़ा हुक्मनामा हमारे सामने आया है, उसमें 3 बड़े लोगों की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर वापसी हुई है, और इस वापसी में डायरेक्टली एक शख्स का ताल्लुक जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से है। मज़ीद 3 साल के लिए ये तीनों लोग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की तरफ से बुलाए गए हैं। और पिछले चंद रोज़ से जो बार बार इमरान खान साहब की तरफ से ये चीज़ें हमारे सामने आ रही थी, वो बार बार अडियाला जेल में ये बात कर रहे थे कि अगर मुझे मिलिट्री हिरासत में दे भी दिया जाएगा तो भी मैं इसको फेस करने के लिए तैयार हूँ। और जो सियासी मुखालफीन उनकी तरफ से ये बात की जा रही थी कि शायद वो डील कर लेंगे, ये तासुर बिल्कुल गलत साबित हुआ। और इस वक्त इस खबर को जो अनाउंस किया है या जो दावा किया है, वो सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, कॉलमिस्ट हैं, नुसरत जावेद साहब। उन्होंने इस खबर के ऊपर दावा किया है। माज़ी ये बताता है कि जब भी सियासी जमातों के ऊपर कड़ा वक्त आया है तो जो ख़वातीन होती हैं, जो घर की ख़वातीन हैं, उन्होंने अपना एक ख़ास किरदार अदा किया है। जिसमें हमारे सामने अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हम बात करते हैं, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर मुश्किल वक्त आया था तो उनकी अहलिया नुसरत भुट्टो बाहर निकली थी और उनकी साहबजादी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने अपना रोल प्ले किया था। जब मुस्लिम लीग नवाज़ के ऊपर कड़ा वक्त आया तो उस कड़े वक्त में मियाँ नवाज़ शरीफ के हमरा उनकी अपनी अहलिया मरहूमा कलसूम नवाज़ साहिबा मौजूद रहीं। अब वही वक्त या उससे मिलते जुलते हालात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सिर्फ इमरान खान है जो मौरूसी सियासत के ऊपर बिलीव नहीं करते। उनका अपना कुंबा यहाँ पर मौजूद नहीं है, जिसमें उनके बेटे हैं। उनके बेटे पाकिस्तान में ना मौजूद हैं, ना वो पीटीआई की सियासत में कोई ऐसी ख़ास दिलचस्पी रखते हैं। लेकिन ऐसी सूरत में कौन है, घर के अंदर से कौन सी ख़वातीन बाहर आ सकती हैं, जिसमें एक बुशरा बीबी हैं और दूसरी अलीमा खान साहिबा हैं। बुशरा बीबी एक बापर्दा खातून है जिनके बारे में हम ये कह सकते हैं कि शायद उन्हें पुश करके एक फॉरवर्ड ब्लॉक तो बन सकता है, लेकिन असल में जो पीटीआई को बानी पीटीआई के बाद लीड करने की सलाहियत रखती हैं वो अलीमा खान साहिबा हैं। अलीमा खान ऐन मुमकिन है कि मिलिट्री कस्टडी में इमरान खान साहब के जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करेंगी, क्योंकि उनके अंदर इतना दमखम है। आज तक जितने भी हाई प्रोफाइल जो प्रोजेक्ट्स हुए या सियासत की जो बारीकियां हुई, वो अपने भाई के हमरा हर सतह पर मौजूद रहीं। और जो इस वक्त मौजूदा हालिया लीडरशिप है वो भी अलीमा खान के सियासी बयानात से इत्तेफाक करती है और उनकी एक ग्रिप है पार्टी के ऊपर। तो अलीमा खान ऐन मुमकिन है कि इमरान खान के मिलिट्री कस्टडी में जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करेंगी। अब यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट का मामला है वो भी मैं आपके सामने रखती हूँ। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज सुबह होते ही एक बड़ा नोटिफिकेशन हमारे सामने आया, जिसमें जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने उन 3 सिविल जजेस की वापसी की है सुप्रीम कोर्ट में, जिनकी अशद ज़रूरत थी। चीफ जस्टिस रिटायर्ड जो है काजी फाइज ईसा, उन्होंने जाते जाते इन तीनों बंदों को वापस लाहौर हाई कोर्ट में भिजवा दिया, क्योंकि इनका डेपुटेशन का पीरियड मुकम्मल हो गया था। मंसूर अली शाह साहब ने, जस्टिस साहब ने एक रिक्वेस्ट, एक अर्जी डाली थी कि जो उनका अपना एक शख्स है जिससे उनका ताल्लुक है उसको वापस ना भेजा जाए। ये कोई ज़ाती मुफाद की जंग नहीं थी, मगर उस शख्स को भी वापस भेजा गया। जो 3 सिविल जजेस हैं उनमें एक जो हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बड़े ख़ास किस्म के रिसर्चर थे, बड़े पुराने रिसर्चर थे और बड़े अहम शख्स थे उनके लिए, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन इनको भी वापस भेजा गया। सीनियर सिविल जज ज़फ़र इकबाल साहब हैं जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के रिसर्चर के तौर पे काम कर रहे थे, ये भी वापस आ गए। और इनके समेत सिविल जज हसन रियाज हैं, वो भी वापस आ गए। इनके समेत सिविल जज वकास अली मज़हर हैं, ये भी वापस आ गए। मैं आपको एक और बड़ी अहम खबर दे दूँ। वो खबर ये है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने जिस शाम अपना हल्फ उठाया, उसी शाम उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के साथ एक अहम मुलाकात भी की। और ये वो 6 जजेस थे जिनका ये ख़त था कि हमारे मामलात और इंसाफ के मामलात में एक मुदाखलत का अंसर मौजूद है, जिसको काजी फाइज ईसा साहब तो एंटरटेन नहीं कर सके, ना ही जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इसको एंटरटेन किया। इन 6 जजेस में वो तमाम जजेस शामिल थे।
اب اس کے علاوہ 2 ایسے ججز تھے جن کو اس میٹنگ میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی طرف سے نہیں بلایا گیا. ان میں ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں اور دوسرے جو ہیں وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں. میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کو اس لیے نہیں بلایا گیا کیونکہ یہ جو 6 ججز کا مداخلت کے حوالے سے خط تھا اس میں میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کا اتفاق نہیں تھا، نہ ان کے سگنیچرز موجود تھے. یہ وہ بڑے کام ہیں جو کہ سپریم کورٹ کے قد کو اور بڑا کریں گے، اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی اس بات کو مضبوط کر رہے ہیں کہ جو بھی فیصلے اس بڑی عدالت میں ہوں گے یا جو بھی ججز جہاں بھی بیٹھتے ہیں وہ آئین اور قانون کے حساب سے اپنے فیصلے کریں گے. اب جب بات آتی ہے خواتین کی تو ایک اور بڑی اہم خبر ہے، لیکن اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بھی میں خبر آپ لوگوں کے سامنے رکھ دوں کہ موجودہ حکومت کا یہ بھی ایک اہم سورس کی طرف سے خبر ہے. موجودہ حکومت یہ فیصلہ کر رہی ہے یا کسی سطح پر یہ طے ہو گیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اسپین کے اندر پاکستان کا سفیر لگا دیا جائے. کسی کو اس بات پہ تکلیف نہیں ہونی چاہیے. سرینا عیسیٰ کا تعلق چونکہ اسپین سے ہے تو بتایا جا رہا ہے کہ اس لیے اسپین میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو پاکستان کا سفیر بنایا جائے. اس کے اوپر 2 رائے ہیں. پہلی رائے یہ ہے کہ چونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب انشورنس پالیسی ہیں اور کسی سطح پر وہ آ کے انتخابات کے حوالے سے اپنا منہ نہ کھول دیں کہ جو فارم 45 اور 47 کی جنگ ہے اس کی اصلیت کیا ہے، تو اس لیے ایک رائے یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو موجودہ حکومت اوبلائج کر رہی ہے کیونکہ وہ ان کی انشورنس گارنٹی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور بھی تشویش اس بات کے اوپر ہے کہ ہر جانے والے کو حکومت اوبلائج کیوں کرتی ہے. پاکستان کے اندر کیا ہمارے قابل لوگوں کی کوئی کمی باقی رہ گئی ہے؟ کیوں آخر ججز کو جانے کے بعد اس طرح سے اوبلائج کیا جاتا ہے؟ کیا ایسی چیزیں ہیں جو حکومتوں کو مجبور کرتی ہیں اور وہ تمام لوگ جو اس چیز کے اہل ہوتے ہیں ان لوگوں کی وجہ سے ان کو پیچھے رکھا جاتا ہے؟ ایسے اقدامات جو ہیں وہ حکومت اور اس کے آنے کے اوپر یا حکومت کی مضبوطی کے اوپر یا کہ حکومت اصل مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے، شکوک و شبہات بہت زیادہ جنم لیتے ہیں. ابھی اس خبر کے اوپر دعویٰ سامنے آ رہا ہے، اب کیا عین وقت پہ اس کو تبدیل کر دیا جائے گا یہ بھی دیکھنا باقی ہے. جاتے جاتے مریم نواز صاحبہ جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ان کے حوالے سے میں خبر دے دوں آپ کو کہ ایک چیز پھیلائی جا رہی ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ مستقبل میں یا جو الیکشن عام انتخاب ہوگا اس کے اندر وہ وزارت اعلیٰ نہیں بلکہ وزارت عظمیٰ کے لیے میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے لائی جائیں گی. اور اس میں میری رائے تھوڑی مختلف ہے، لیکن یہ جو صحافی خبر بریک کر رہے ہیں سہیل وڑائچ صاحب، ان کا تعلق ایسے حلقوں سے زیادہ سمجھا جاتا ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف اپنا اختلاف رکھتی ہے. پاکستان کی سیاست کے اندر کوئی اس بات کو تسلیم کرے یا نہ کرے، اسٹیبلشمنٹ کا فیکٹر ہمیشہ موجود رہا تھا، اسٹیبلشمنٹ کا فیکٹر موجود ہے اور آئندہ مستقبل میں بھی موجود رہے گا. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جتنے بہتر طریقے سے موجودہ وزیراعظم شہباز شریف صاحب اپنے معاملات کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ایک ٹکراؤ کی سیاست نظر نہیں آ رہی، تو میاں نواز شریف صاحب جب وزارت عظمیٰ پر آئے ان کا ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک ٹکراؤ رہا اور وہ کبھی بھی ٹکراؤ سے ہٹ کے ایک بہتر انداز میں آگے نہیں بڑھ سکے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ مریم نواز جو کہ جلسوں میں ججز کے حوالے سے باتیں کرتی رہیں، جو جلسوں میں احتجاجوں میں اسٹیبلشمنٹ اور باوردی لوگوں کے حوالے سے گفتگو کرتی رہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ مریم نواز جن کا نقطہ نظر تھوڑا سا مختلف ہے بلکہ بے حد مختلف ہے شہباز شریف صاحب سے اور اپنے والد گرامی میاں نواز شریف کے قریب ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ سامنے آ سکتی ہیں؟ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ پہلے جب کبھی شہباز شریف اور ان کا خاندان وزارت عظمیٰ کے منصب تک نہیں پہنچا تھا تو وہ ہاتھ باندھ کے اپنے بھائی کے سامنے کھڑے رہتے تھے. اب چونکہ انہوں نے پی ڈی ایم کا دور ہو یا پھر موجودہ دور ہو اس میں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک بہتر انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں، تو مجھے یہ ممکن نظر نہیں آتا کہ وزارت عظمیٰ کی دوڑ میں شہباز شریف اپنا کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کریں گے یا موجود نہیں رہیں گے اور اپنی بھتیجی کو آگے آنے دیں گے. یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ شہباز شریف صاحب اگر بھتیجی کو آگے آنے دیتے ہیں تو خود چچا کی حیثیت میں ان کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں. تو میرا خیال ہے کہ اختلاف کی سیاست اس دن شروع ہو جائے گی ان دونوں بھائیوں کی یا ان دونوں خاندانوں کے درمیان باقاعدہ طور پہ، جس میں یہ ہمیں نظر آئے گا کہ وزارت عظمیٰ کی دوڑ کے اندر نون لیگ کے اندر سے 2 لوگ کھڑے ہوں گے. این ممکن ہے کہ مریم بی بی تو کھڑی ہوں لیکن شہباز شریف صاحب اپنے خاندان کو بھی اب ہاتھ باندھ کے پیچھے کھڑا ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ.